بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ألف ذا تاء ذا جيم حاء خاء دال ذال را زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون صدق اللہ العظیم. یا ایھا الذین آمنوا یہ ہم پڑھ چکے ہیں, اے ایمان والو اتقوا اللہ, یہ اتقوا یہ آپ کا فعل امر ہے, واو قاف یا مادے سے باب افتعال میں استعمال ہوگا تو اتقا یتقی بنتا ہے اور پھر اس سے فعل امر بنے گا آپ کا. اتق اللہ, اللہ سے ڈرو, حق کا تقاتی ہی جیسے کہ اسے ڈرنے کا حق ہے. ابھی حق کا تقاتی ہی جو ہے یہ ان شاء اللہ تعالیٰ آج ہم پڑھیں گے کہ یہ کیا چیز ہے گرامر کی روح سے. ولا تموتن اور تم ہرگز مت مرنا, تمہیں موت نہیں آنی چاہیے, الا وانتم مسلمون مگر یہ کہ تم مسلمان ہو, فرما برداری کی حالت میں ہو. یعنی مرنا تو فرما برداری کی حالت میں ہی مرنا. واعتصموا بحبل اللہ جميعا اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو. ولا تفرقوا اور تفرقے میں نہ پڑو. واذکروا نعمت اللہ اور یاد کرو اللہ کی نعمت کو. اب ترجمہ آپ کو بتا رہا ہوگا کہ کون سا فعل استعمال ہو رہا ہے. اب یہ تھامے رکھو, یاد کرو, تفرقہ نہ کرو, اب یہ فعل امر اور فعل نہیں کی ایگزامپلز ہیں جو آپ کے سامنے آ رہی ہیں. واذکروا نعمت اللہ علیکم اور یاد کرو اللہ کی نعمت تم پر. اذ کنتم اعداء جب تم دشمن تھے. فألف بین قلوبکم تو اس نے تمہارے دلوں کے اندر الفت ڈال دی, محبت پیدا کر دی. فأصبحتم بنعمتہ اخوانا اور پھر تم اس کی نعمت سے, اس کے فضل سے بھائی بھائی بن گئے. وکنتم علی شفا حفرۃ من النار اور تم آگ کے گڑھے کے کنارے پر تھے. فأنقذکم منہا تو اس نے چھڑا لیا تمہیں اس سے. کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تہتدون یوں اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اپنی آیات واضح کرتا ہے تاکہ تم راہ پاؤ. اب ان نعمتوں کے اظہار کے بعد ولتکم منکم امتن چاہیے کہ ہو تم میں سے ایک امت. لام امر ول تکن کانا یکونو سے لام امر جب استعمال ہوگا
تو لام عمر آپ کو پتہ ہے ساکن ہو جاتا ہے. ویسے بھی جو پہلی قسم کے سیکھے ہیں مضارع کے وہ علامت سکون بتا رہی ہے لام کلمہ کی کہ فعل لام عمر ہی ہے. ولتکن اور چاہیے کہ ہو منکم امتن تم میں سے ایک امت تم میں سے ایک گروہ. کام اس کا کیا ہو یدعون الی الخیر وہ خیر کی طرف بلائیں. اور خیر کیا ہے ہوا خیر مما یجمعون یہ وہ خیر ہے یہ وہ بہتر ہے اس سے جو تم جمع کرتے ہو. وہ یامرون بالمعروف اور وہ معروف کا حکم کریں نیکی کا حکم کریں. وینہون عن المنکر اور وہ منکر سے روکیں برائی سے روکیں. اور پھر بتا دیا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ یہ ہے فلاح پانے والے. ان آیات میں بہت کچھ ہم پڑھ چکے ہیں, کچھ چیزیں ان شاء اللہ تعالیٰ آج آپ کے سامنے آج کے سبق سے جو شروع ہوگا اس میں آ جائیں گی. اس میں ایک چیز جو کل ہم نے پڑھی تھی اس حوالے سے بھی ایک لفظ آیا آپ کے سامنے جو شروع میں پہلی آیت تھی کہ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. تَمُوتُنَّ آپ کو یاد ہوگا کل ہم نے پڑھا تھا کہ مضارے میں تاکید پیدا کرنے کے لیے نون خفیفہ یا نون ثقیلا کا استعمال کیا جاتا ہے اور نون ثقیلا کا استعمال جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے. اس میں آپ دیکھیں گے کہ کل ہم نے جو پڑھا تھا فعل مضارے کے ساتھ ہی نون ثقیلا کا استعمال دیکھا تھا. یہاں پر ایک چیز آپ اور ایڈ کر لیں گے اور قرآن مجید کی آیت یہ ہمیں بتا رہی ہے کہ یہ نون ثقیلا جو ہے یہ فعل امر اور فعل نہیں کے ساتھ بھی استعمال ہوتا ہے. دیکھیں ماتا یا موتو مرنا تم سب مرو گے اس کی عربی کیا ہوگی اگر آپ آئیں مضارے کی گردان میں تم سب مرو گے حاضر جمع مذکر سیغوں میں تو وہ بنے گا آپ کا تمو تونا تمو تونا. ٹھیک تمو تونا کو لائے نہیں کے ساتھ استعمال کریں. لائے نہیں کیا کرتا ہے مضارے کو اخف کر دیتا ہے. لا تمو تو تم مت مرنا. اب لا تمو تو ہے اس کے آگے آپ نون ثقیلا استعمال کریں تو بن جائے گا لا تمو تنا بالکل اسی طریقے سے جس طرح کل ہم نے پڑھا تھا. تو یہ آپ دیکھیں گے کہ لائے نہیں کے ساتھ بھی استعمال ہوا ہے اس جگہ پر اور فعل امر کے ساتھ بھی استعمال ہوتا ہے. بال قرآن مجید میں ایگزامپل جو اس وقت میرے سامنے ہے وہ نہیں کے ساتھ ہے. ولا تمو تنا تم ہرگز مت مرنا یعنی زور دینے کے لیے پھر استعمال ہوگا. کس حالت میں موت تمہیں کس حالت میں آنی چاہیے وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ اس حالت میں کہ تم فرما برداری کی حالت. اب یہ حالت بیان کی جا رہی ہے جس کا ان شاء اللہ تعالیٰ آج ہم سبق پڑھیں گے. اور اس میں کچھ الفاظ آپ کے سامنے آئے ہیں اصبحتم یہ ایک لفظ آپ کے سامنے آیا ہے. پھر کانا یکونو سے کنتم تین چار مرتبہ استعمال ہوا ہے. تو یہ ساری چیزیں ان شاء اللہ تعالیٰ کچھ ان میں سے ہم پڑھ چکے ہیں اور کچھ آج ہم پڑھیں گے. تو آج کا جو ہمارا سبق ہے اس میں کچھ چیزیں ہماری پرانی ہیں جو پڑھی ہوئی ہیں وہ پہلے ہم دہرائیں گے اور اس میں کچھ ایڈ کریں گے. اس میں آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے پہلا وہ ہے آپ کو منصوبات کے نام سے ملے گا. منصوب کس کو کہتے ہیں؟ منصوب وہ اسم ہے جو حالت نصب میں ہوتا ہے. کوئی بھی اسم عربی زبان میں تین حالتوں میں سے کسی ایک حالت میں ہی ہو سکتا ہے, چوتھی حالت کوئی نہیں ہوتی. وہ یا تو حالت رفع میں ہوگا یا حالت نصب میں ہوگا یا حالت جر میں ہوگا. یہ تین بنیادی حالتیں ہوتی ہیں اسم کی, چوتھی کوئی حالت نہیں ہوتی اور یہ آپ کے سامنے آ چکا ہے. اسم کی بنیادی حالت حالت رفع ہوتی ہے, پھر کسی نہ کسی وجہ سے وہ اپنی حالت تبدیل کرتا ہے, حالت نصب میں جاتا ہے یا حالت جر میں جاتا ہے. اسم کی ان مختلف حالتوں میں ہونے کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں جو آپ کے سامنے الحمدللہ آ چکی ہیں اور کچھ آج آ جائیں گی. اسم حالت رفع میں کب کب ہوتا ہے؟ اب کچھ چیزیں ہم دہرائیں گے اور کچھ چیزیں اس میں ایڈ کریں گے. پہلے میں چاہوں گا کہ اسم کی حالت رفع میں ہونے کی صورتیں وہ آپ ذہن میں تازہ کر لیں کہ اسم کب کب حالت رفع میں ہوتا ہے. دیکھیں پہلی وجہ جب کوئی وجہ نہیں ہوتی تو اسم حالت رفع میں ہوتا ہے, یعنی اس کی جو بلٹ ان حالت ہے وہ حالت رفع ہوتی ہے. پھر ہم نے جب اسم کو جملہ اسمیہ میں استعمال کیا تھا تو اس وقت ہمارے سامنے یہ بات آئی تھی کہ
جملہ اسمیہ میں مبتدا اور خبر وہ دونوں حالت رفع میں ہوتے ہیں. بنیادی کنسٹرکشنز جتنی بھی ہم نے بنائی تھی مرکبات ناقصہ وہ سب حالت رفع میں بنائی تھی. اس کے بعد میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حالت نصب میں چلی جائے یا جر میں چلی جائے پھر آہستہ آہستہ آپ کو اس کی وجوہات جو ہے معلوم ہوتی گئی. تو جملہ اسمیہ میں مبتدا اور خبر یہ دونوں حالت رفع میں ہوتے ہیں. پھر جب ہم نے فعل پڑھا تو فعل میں ہم نے دیکھا کہ فاعل جو ہے وہ حالت رفع میں ہوتا ہے, لیکن کس فعل کا فعل معروف کا فاعل ہوتا ہے لہٰذا وہ حالت رفع میں ہوگا. لیکن اگر فعل مجھول استعمال ہو پیسیو وائز استعمال ہو تو پھر نائب الفاعل استعمال ہوتا ہے اور نائب الفاعل بھی حالت رفع میں ہوتا ہے. تو یہ کچھ موٹی موٹی باتیں ہیں اسم کے مرفوع یعنی حالت رفع میں ہونے کی. باقی ڈیٹیلز میں ہم نہیں جاتے کہ اگر کوئی انا داخل ہو تو مبتدا حالت نصب میں چلا جاتا ہے, خبر حالت رفع میں رہتی ہے, وہ ایڈیشنل چیزیں بنیادی جو باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. اسم کے حالت جر میں جانے کی کتنی وجوہات ہوتی ہیں؟ وہ صرف دو ہوتی ہیں. جب کوئی اسم مرکب ناقص مرکب اضافی میں مضاف الیہ کی جگہ پر استعمال ہو رہا ہو تو وہ حالت جر میں ہوتا ہے, اور دوسری وجہ اس کی ہوتی ہے کہ اس اسم سے پہلے کوئی حرف جر آ جائے جو اسم کو حالت جر میں لے جائے. تو کسی بھی اسم کے حالت جر میں جانے کی صرف دو وجوہات ہیں. رفع میں میں نے آپ کے سامنے چار وجوہات گنوائی ہیں. حالت نصب میں اسم جب ہوتا ہے تو اس کی کافی وجوہات ہیں, تقریباً وہ فہرست جو ہے وہ 11 کیٹیگریز بن جاتی ہیں جن صورتوں میں کوئی بھی اسم حالت نصب میں ہوتا ہے. تو یہ ایک ٹاپک علیحدہ سے عربی زبان میں آپ کو عربی گرامر کی بکس میں ملے گا منصوبات کے نام سے. اس میں بھی بہت ساری چیزیں ہم پڑھ چکے ہیں, کچھ ان شاء اللہ تعالیٰ اس میں ہم ایڈ کریں گے. تو ہمارا آج کا ٹاپک جو ہے وہ ہے منصوبات کا. میں چاہوں گا کہ آپ اپنے ذہن پر زور دیں, میں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کروں گا. جس طرح ہم نے مل کر اسم کے حالت رفع میں ہونے اور حالت جر میں ہونے کی وجوہات تلاش کی ہیں, اسی طرح حالت نصب میں ہونے کی وجوہات جو ہے ڈھونڈتے ہیں. ہم نے کسی بھی اسم کو حالت نصب میں پہلی مرتبہ کب پایا تھا؟ جب ہم نے جملہ اسمیہ میں تاکید کا مفہوم پیدا کیا تھا تو اس وقت ہم نے دیکھا تھا کہ تاکید پیدا کرنے کے لیے حرف انا استعمال ہوتا ہے, اور انا کا کام کیا ہے؟ یہ جملہ اسمیہ کے مبتدا کو حالت نصب میں لے جاتا ہے. اور پھر انا پڑھنے کے بعد ہم نے پانچ حروف اور اس فیملی کے پڑھے تھے جنہیں ہم نے حروف مشبہ بالفعل کہا تھا یا انا و اخواتہا کہا تھا, انا اور اس کی بہنیں. تو پہلی مرتبہ اسم حالت نصب میں کب گیا تھا؟ انا کی وجہ سے یا انا اور اس کی بہنوں کی وجہ سے یا حروف مشبہ بالفعل کی وجہ سے؟ تو یہ پوری ہم نے لسٹ بنانی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. یہ آپ کے سامنے جب بھی قرآن مجید میں کوئی حالت نصب میں اسم استعمال ہوگا تو آپ اس فہرست کی طرف رجوع کریں گے تو آپ کو وجہ ان شاء اللہ تعالیٰ مل جائے گی کہ یہ کس وجہ سے حالت نصب میں ہے, کیونکہ یہ فہرست طویل ہے. تو پہلی وجہ تھی اسم کی حروف مشبہ بالفعل. صرف ایک ایگزامپل آپ کے سامنے میں اس کی رکھ دیتا ہوں, باقی ان شاء اللہ تعالیٰ سب پرانی باتیں ہیں. ان اللہ غفور رحیم. سمپل ہمارا جملہ تھا اللہ غفور رحیم, اللہ بہت بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. اس کے شروع میں انا داخل ہوا, اس کی وجہ سے مبتدا جو ہے وہ حالت نصب میں چلا گیا, اور پھر اس کے بعد ہم نے اس مبتدا کو انا کا اسم کہا. تو حروف مشبہ بالفعل انا انا کا انا تین, لیتا لعلہ اور لاکنہ, یہ چھ حروف ہیں جو حروف مشبہ بالفعل ہیں, ان کا اسم حالت نصب میں ہوتا ہے. تو پہلی وجہ آپ کے سامنے آ گئی. اس کے بعد ہم نے جملہ اسمیہ کو منفی بنایا تھا. جملہ اسمیہ کو منفی بنانے کے لیے میں نے آپ کے سامنے بات رکھی تھی کہ زیادہ تر ماں اور لیسا کا استعمال ہوتا ہے, اور پھر لا بھی استعمال ہوتا ہے اور ان بھی استعمال ہوتا ہے کسی جملہ اسمیہ کو منفی بنانے کے لیے. جب ماں لیسا یہ جملہ اسمیہ پر داخل ہوتے ہیں تو یہ جملہ اسمیہ کی خبر کو حالت نصب میں لے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ماں اور لیسا ان کی خبر جو ہے وہ حالت نصب میں استعمال ہوتی ہے.
حروف مشبہ بالفعل کا اسم اور ما اور لیسا کی خبر، جس کی بہترین ایگزامپل آپ کو یاد ہونی چاہیے سورہ یوسف کی وہ آیت جو ہے کہ جب ان عورتوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھا تو کہنے لگی حاشا للہ ما ہذا بشر. لا کے استعمال کا ایک فرق تھا، ما اور لیسا تو بنیادی طور پہ استعمال ہوتے ہیں، لا کا استعمال یہ تھا کہ لا کا اسم ہمیشہ نکرا ہوتا ہے، اس کے بارے میں ہم نے یہ پڑھا تھا. پھر ایک ہم نے پڑھا تھا لا نفی جنس. لا نفی جنس وہ لا ہے جو کسی اسم کی مکمل پوری جنس کی نفی کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس کا اسم بھی حالت نصب میں ہوتا ہے. اس کی ایگزامپل، بہترین ایگزامپل ایک تو آپ کا کلمہ لا الہ، کوئی معبود نہیں الا اللہ، سوائے اللہ کے. اور سورۃ البقرہ سے بنیادی ایگزامپل اس کی آ جائے گی آپ کے سامنے ذالک الکتاب لا ریب فیہ. ٹھیک ہے، تو یہ تھا ہمارا لا نفی جنس کا اسم. تین کیٹیگریز ہماری مکمل ہو گئی. چوتھی مرتبہ اسم حالت نصب میں کب گیا تھا؟ ہم نے حروف ندا جب پڑھے تھے تو حروف ندا میں ہم نے دیکھا تھا کہ یا حرف ندا جب کسی مرکب اضافی کے ساتھ استعمال ہوتا ہے تو مرکب اضافی میں جو مضاف ہوتا ہے وہ اس یا کی وجہ سے حالت نصب میں چلا جاتا ہے. یعنی منادا، جس کو ندا دی جائے اسے منادا کہتے ہیں، تو منادا مضاف جو ہے وہ حالت نصب میں ہوتا ہے. تو یہ ہماری چوتھی کیٹیگری تھی. جیسے کہ یا ارحم الراحمین، آپ دیکھیں کہ مرکب اضافی ارحم الراحمین تھا، اس سے پہلے یا کا استعمال ہوا تو مضاف جو تھا وہ حالت نصب میں چلا گیا. تو منادا مضاف آپ کا حالت نصب میں ہوتا ہے. یہ چوتھی کیٹیگری تھی کسی بھی اسم کے حالت نصب میں ہونے کی وجہ. اس کے بعد ہم نے فعل پڑھا تھا، فعل شروع کر لیا تھا، اور فعل میں ہمارے سامنے آیا تھا کہ آپ کا مفعول جو ہے وہ حالت نصب میں ہوتا ہے. فاعل حالت رفع میں، مفعول حالت نصب میں. اور پھر مفعول کی ہم نے پانچ اقسام پڑھی تھیں، ان پانچوں اقسام کو ہم یہاں مفعول کی کیٹیگری میں لائیں گے اور ایک ایک ایگزامپل آپ جو ہے مجھے یاد کرائیں گے، ان شاء اللہ تعالیٰ وہ ساری کلیئر ہو جائیں گی. پہلا مفعول تھا، اس میں آپ کو یاد ہوگا مفعول بہی، یعنی یہ وہ مفعول ہوتا ہے جس پر فعل واقع ہو، جسے ہم نارمل مفعول کہتے ہیں وہ مفعول بہی ہی ہوتا ہے. مثلا اللہ نے زمین کو پیدا کیا، تو آپ کی ایگزامپل دی خلق اللہ الارض، آپ کا یہ الارض جو ہے یہ مفعول بہی ہے. اس کے بعد مفعول کی دوسری قسم ہم نے پڑھی تھی مفعول مطلق، مفعول مطلق کے بارے میں ہم نے پڑھا تھا کہ یہ وہ مفعول ہے جو اسی فعل کا مصدر ہوتا ہے جو فعل استعمال ہوتا ہے، اور اس کا مقصد کیا ہوتا ہے، یہ فعل کی تاکید کے لیے استعمال ہوتا ہے، فعل کی نوعیت یا کیفیت بتانے کے لیے استعمال ہوتا ہے، یا فعل کی تعداد بتانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. تین اس کے استعمالات ہوتے ہیں، یہ مفعول مطلق ہے. مثلا اب تو قرآن کے ایگزامپلز آپ کے سامنے آنی چاہیے، کلم اللہ موسیٰ تکلیما، یہ ایگزامپل آپ سامنے رکھیں. مفعول مطلق اسی فعل کا مصدر، عام طور پر یہ اسی فعل کا مصدر استعمال ہوتا ہے. کلاما یکلمو تکلیما باب تفیل سے استعمال ہوا، اللہ نے موسیٰ سے کلام کیا. مفعول مطلق کے حوالے سے دو تین چیزیں اور ہیں، جیسے کہ ابھی آپ کے سامنے آیت آئی ہے کہ اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، حق کا تقاتی ہی،
اب یہ حقہ تکات ہی جو ہے آپ اس کنسٹرکشن کو اگر دیکھیں گے تو مرکب اضافی کنسٹرکشن ہے. اتق اللہ, اللہ سے ڈرو, حقہ تکات ہی. اب وہ جو اس کا مصدر استعمال ہو رہا ہے وہ مضاف الیہ کی جگہ پہ استعمال ہو رہا ہے. اب ہونا تو اس نے چاہیے تھا حالت نصب میں, لیکن چونکہ مرکب اضافی میں وہ مضاف الیہ کی جگہ پہ استعمال ہو رہا ہے تو اس کی نصب جو ہے وہ حقہ کو دے دی گئی ہے. تو اس طرح کی ایگزامپلس بھی آپ کو قرآن مجید میں مل سکتی ہیں, ڈیٹیلز آپ کے سامنے. یہ آہستہ آہستہ کچھ چیزیں ہیں جو ذرا زیادہ ٹیکنیکل ہیں, وہ آہستہ آہستہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے ذہن میں آئیں گی. آپ بس بنیادی چیزیں جو وہ سامنے رکھیں. تو کسی فعل کی تاکید کے لیے, اس کی نوعیت یا کیفیت بتانے کے لیے یا تعداد بتانے کے لیے مفعول مطلق کا استعمال کیا جاتا ہے. تیسری کیٹیگری ہمارے سامنے آئی تھی مفعول لہو. یہ وہ مفعول ہوتا ہے جو فعل کے واقع ہونے کی وجہ بیان کرتا ہے, فعل کیوں واقع ہوا تھا. اس کی بہترین ایگزامپل اب آپ کے سامنے آ سکتی ہے قرآن کے, لا تقتلوا اولادکم خشیت املاق. اب یہ خشیت املاق مرکب اضافی جو ہے وہ نصب میں استعمال ہوا ہے, یہ اس فعل کی وجہ بتا رہا ہے کہ اپنی اولاد کو قتل مت کرو مفلسی کے ڈر کی وجہ سے. اب یہ کی وجہ سے ہم اردو محاورے میں ترجمہ اس کو لائیں گے تاکہ وہ مفعول مطلق کا جو ہے مفہوم پیدا کرے. تو یہ مفعول لہو فعل کے واقع ہونے کی وجہ بیان کرتا ہے. اس کے بعد چوتھا ہمارا مفعول تھا مفعول فیہی, ایسا مفعول جو فعل کے واقع ہونے کا وقت یا جگہ بتائے, اسے مفعول فی کہتے ہیں. اس کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا, اسے ظرف بھی کہا جاتا ہے. ظرف دو طرح کا ہوگا, ظرف زماں اور ظرف مکان. یہ چیزیں چونکہ ہم پڑھ چکے ہیں اس لیے میں صرف ان کا آپ کو حوالہ دے رہا ہوں. ظرف زماں, ظرف مکان, زمانے سے متعلق. اس میں آپ کی پوری فہرست آپ کو صفحہ نمبر 119 پہ نوٹس جو ہیں ان میں مل جائے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. یہ ایک سیکنڈ سے لے کر آپ سال تک بات کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اس میں سیکنڈ, منٹ, گھنٹہ, دن, یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ کی, صبح, شام, یہ سارے الفاظ جو ہیں یہ آپ کو ظرف زماں میں ملیں گے. پھر ظرف مکان میں جو ہے وہ نوٹ کرنے والی بات ہے, فعل کے واقع ہونے کی جگہ بیان کرے. اس میں آپ دیکھیں گے کہ فوقہ اوپر, تحتہ نیچے, امامہ آگے, خلفہ پیچھے. تو یہ الفاظ جو ہیں قبلو بعدو, یہ الفاظ عربی زبان میں ظرف کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں. یہ بھی فہرست آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ ڈیٹیل سے وہاں پر مل جائے گی. قرآن مجید میں جب یہ الفاظ استعمال ہوں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ یہ ظرف کے الفاظ ہیں. پانچواں مفعول تھا ہمارا مفعول معہ. اس کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ واو کے بعد استعمال ہوتا ہے, اور وہ واو جو مائیت کے معنی میں استعمال ہوتی ہے. جیسے میں کہوں کہ میں نے حامد کے ساتھ کھانا کھایا, ٹھیک ہے, میں نے کھانا کھایا حامد کے ساتھ, تو میں پھر حامد کو حالت نصب میں استعمال کروں گا واو کے ساتھ. یہ پانچ کیٹیگریز ہوگی ہماری منصوبات کی فہرست میں. اس کے بعد جب ہم نے فعل پڑھا تھا تو اجوف پڑھتے ہوئے ہم نے ایک فعل پڑھا تھا کانا, کانا, اور پھر اس کے ساتھ یکونو, اس کا مضارے کانا یکونو. اور کانا یکونو کو میں نے کہا تھا کہ یہ فعل ناقص ہے, یعنی فعل ناقص وہ فعل ہوتا ہے جو اپنے فاعل کے ساتھ مل کر بھی بات پوری نہیں کرتا, ٹھیک ہے. اس لیے اسے ایک خبر کی ضرورت ہوتی ہے, اور پھر ہم نے اس کانا کا ایک اسم بنایا تھا اور اس کی خبر بنائی تھی, اور یہ کہا تھا کہ کانا کی خبر جو ہے وہ حالت نصب میں ہوتی ہے. تو کانا فعل ناقص کہلاتا ہے پہلی بات, اور کانا کی ایک پوری فیملی ہے, جس طرح حرف انا کی بھی ایک پوری فیملی تھی, انا و اخواتوہا, اس طرح کانا و اخواتوہا یہ بھی ایک پوری فیملی ہے. پہلی بات تو نوٹ کریں کہ کانا یہ فعل ناقص ہے تو باقی فیملی بھی وہ افعال ناقصہ کہلائے گی. تو چھٹی کیٹیگری ہماری سامنے آ جاتی ہے افعال ناقصہ. افعال ناقصہ کی خبر حالت نصب میں ہوتی ہے. اس میں کانا کا سٹرکچر آپ سمجھ لیں گے تو باقی افعال کو سمجھنا آپ کے لیے مشکل نہیں ہوگا. جیسے ایگزامپل آپ کے سامنے آئی ہے, کان اللہ
غفور رحیم. دوسری خبر بھی ہو سکتی ہے کانا کا اسم اللہ اور کانا کی خبر غفورن حالت نصب میں استعمال کیا. اور کانا کے بارے میں بتا چکا ہوں کہ اس کے بنیادی معنی وہ تھا کے ہوتے ہیں، لیکن عربی زبان میں یہ جب آفاقی صداقتوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی وہ صداقتیں جو زمانے کی قید سے اوپر ہوتی ہیں، یعنی ان کے لیے کوئی آپ ایک زمانہ معین نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ غفور بخشنے والا تھا بھی، ہے بھی اور رہے گا بھی. تو اس طرح کا کوئی فعل عربی زبان میں بلکہ کسی زبان میں استعمال نہیں ہو سکتا. زبان کی مجبوری ہے کہ کوئی نہ کوئی ایک فعل اس کے لیے منتخب کیا جاتا ہے، تو عربی زبان میں ایسے کاموں کے لیے کانا کو استعمال کیا جاتا ہے. کان اللہ غفور، اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے. ترجمہ پھر ہم ہے میں کرتے ہیں، ویسے کانا جو ہے اس کا آپ ترجمہ تھا میں کریں گے. افعال ناقصہ کی فہرست جو ہے وہ تقریباً آپ کو گرامر کی کتابوں میں اور جو آپ کو نوٹس دیے ہوئے ہیں اس میں یہ 12 یا 13 اس طریقے سے تعداد آپ کو ملے گی. اس میں قرآن مجید میں جو استعمال ہوئے ذہن میں رکھے گا، ہم انہیں سامنے رکھیں تو ہمارا چونکہ اسکوپ قرآن مجید ہی ہے. کانا آپ پڑھ چکے ہیں، ٹھیک ہے. ایک ہم نے لیسا لفظ پڑھا تھا ابھی، آپ کو یاد ہوگا، جو جملہ اسمیہ کے شروع میں داخل ہوتا ہے اور اس میں نفی کا مفہوم پیدا کرتا ہے. یہ لیسا بھی فعل ناقص ہے، ذہن میں رکھیے گا. اور جب ہم نے جملہ اسمیہ کو منفی بنایا تھا تو لیسا کے استعمال کے ساتھ ہم نے ایک پابندی لگائی تھی، آپ کو یاد ہوگا، اب تو یقیناً بھول گیا ہوگا، لیکن اس وقت ایک پابندی لگائی تھی کہ لیسا آپ نے استعمال نہیں کرنا اس وقت تک جب تک جملہ اسمیہ میں مبتدا جو ہے وہ آپ کا اسم ظاہر نہ ہو. ظاہر ہو تو آپ لیسا استعمال کریں، ورنہ نہ کریں، اس لیے کہ یہ ایک فعل ناقص ہے اور اس کی بھی گردان چلتی ہے. لیسا کا اگر آپ ترجمہ میں بات کریں گے تو لیسا کا ترجمہ ہوتا ہے وہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے. ہے ماضی، ترجمہ آپ حال میں کر رہے ہیں، وہ نہیں ہے. لیسا لیسا لیسو لیست لیستا لسنا، پھر ایک چینج ہوتی ہے، پھر لستا لستما لستم لستی لستما لستنا لستو لسنا. اس میں کچھ الفاظ آپ قرآن مجید میں آپ پڑھیں گے، وہ جو سورۃ الحاشیہ میں الفاظ ہیں کہ انما انت مذکر لستا علیہم بمسیطر، آپ ان پر ہرگز داروغہ نہیں ہیں. لستا لستم علی شئین، تم کسی چیز پر نہیں ہو. تو یہ لیسا کے کچھ الفاظ آپ کو قرآن مجید میں ملیں گے، یہ جہاں بھی آپ کے سامنے آئیں تو یہ آپ نے نوٹ کرنا ہے کہ یہ آپ کے افعال ناقصہ میں سے ایک فعل ہے اور اس کی خبر بھی جو آپ کو حالت نصب ملتی ہے. تو اب اس کو ذرا اس کے ساتھ ملائیں کہ جو جملہ اسمیہ پر ہم نے داخل کیا تھا لیسا، تو وہ خبر کو ہی حالت نصب میں لے کے جاتا ہے، تو یہ لیسا وہی اسم ہے، اس کا مضارع استعمال نہیں ہوتا، یہ صرف ماضی ہی فعل استعمال ہوتا ہے. پوری گردان میں نے آپ کے سامنے تیزی سے ادا کر دیا ہے، اسی وقت آپ کو میں لکھ بھی دوں گا اس کو. ایک فعل ابھی ہم نے پڑھا ہے اصبحا، یہ وزن آپ تھوڑا سا ذرا غور کریں، اصبحا تو وزن آپ کو مل رہا ہے افعلا، باب فعل کا وزن مل رہا ہے افعلا یفعلو، تو اصبحا اس کا مضارع کیا بنے گا؟ یصبحو، اصبحا یصبحو، یہ بھی ایک فعل ناقص ہے. جس طرح کانا یکونو وہ ماضی مضارع دونوں، لیسا صرف ماضی، اصبحا یصبحو ماضی مضارع دونوں استعمال ہوتے ہیں. ایگزامپل آپ کے سامنے ابھی آئی قرآن مجید کی، اس کے معنی کیا ہوتے ہیں پہلے ان کو نوٹ کریں. اس کے معنی ہوتے ہیں، بنیادی معنی ہوتے ہیں صبح کے وقت کسی کام کا ہونا، اور پھر مجرد ہونا کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. صرف نوٹ آپ نے یہ کرنا ہے کہ ان افعال کی یا ان الفاظ کی خبر آپ کو حالت نصب میں ملے گی. قرآن کی ایگزامپل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، سورۃ الملک کی آخری آیت اگر آپ ذہن میں لائیں، قل ارائیتم ان اصبح ما
মা উকুম গৌরন, নবী সাল্লাম সে পুছিয়ে কে তুমি কবি গৌর কিয়া, ইন আসবাহা মা উকুম গৌরন, পহলে নোট করেন কি গৌরন জো হালত নসব মেয়ে ইস্তেমাল হুয়া, ইস আসবাহা কি খবর হ্যাঁ, ফের নাকিস কি খবর হ্যাঁ, আগর তুমারা পানি নিচা হো যায়, আগর তুমারা পানি নিচে চলা যায় তো কন হো তুমারা পানি উপর লাইগ, আর আয়াত বিলকুল আজ সমঝ মে আ সকতি হ্যাঁ, পানি এক বকত থাকে আপকো বিলকুল বিশ পনেরো বিশ ফিট কে ফাসলে পর মিল যাত থা, আর নলকে যে হ্যাঁ বড়ে আচ্ছে লগতে থে, নলকো সে পানি ভরনা এক্সারসাইজ কি এক্সারসাইজ হ্যাঁ, বাদ পানি জু জু নিচে যাত গিয়া, আপনি মোটরস যে ইস্তেমাল হোনে লগি, আর ফির ইহা তাকে পানি আর নিচে চলা গিয়া, তো যে আম পাম্পস হ্যাঁ আব ও নি ইস্তেমাল হতে আপকো পতা হ্যাঁ, আব ও বোর করবানে যায় তো কে জি স্পেশাল ও ডবল পঙ্খে বালা ও মোটর লগবায় আপ ও পানি খেঁচে গা, ঠিক আছে, তসবর করেন আপ কি আগে আপনার ও পাম্প ভি ফেল হো গিয়া, তো আপ সায়েন্স ক্যা কহে গি মোর পাম্প ইজাদ কর লেন গে, আসল চিজ ক্যা কি আসল ওই উসকি তরফ সে তবজ্জো নি হটনি চাহিয়ে, ইনি মে বাকি সোচতা হুম কি হম কে কি সায়েন্স নে ইসকি তরক্কি জো হ্যাঁ ইয়ে ইনসান কো আল্লাহ কি করিব করতি হ্যাঁ, করনা চাহিয়ে উসুলন, লেকিন আমতৌর পে হতা ইয়ে কি ইনসান দূর হতা হ্যাঁ, চুজু তরক্কি করতা হ্যাঁ ও দূর হতা জাতা হ্যাঁ, জব ইয়ে কুছ নহীঁ থা মোটরস ওগেরা কা সিস্টেম, তো ফসলো কে লিয়ে পানি কে লিয়ে বারিশ কি দোয়া মাঙ্গি জাতি থি না, দোয়া কিসে করনি আল্লাহ সে, বারিশ নহীঁ হো রহি দোয়াঁ কর রহে হ্যাঁ লোক, ইস্তেগফার কর রহে হ্যাঁ আল্লাহ সে মাফি মাঙ্গ রহে হ্যাঁ কি আল্লাহ বারিশ ভেজ দে, আর বারিশ হো জাতি, আব বারিশ কি জরুরত হ্যাঁ তো শাজ হি, ইয়ানি খাস তৌর পে আপ দেখে মৌসম চেঞ্জ হোগা তো উসকে লিয়ে আপকো বারিশ কে লিয়ে দোয়াঁ মাঙ্গনা জরুর মিলেগা হর জগহ পর, লেকিন ফসলো কে লিয়ে মেরা নি খেয়াল কি কি শায়দ দেহাতো মে গাঁও মে কিসান দোয়াঁ আপ ভি করতে হো, লেকিন আমতৌর পে ও নি মিলেগা আপকো, উনহে পতা হ্যাঁ কি টিউবওয়েলস লগে হ্যাঁ সব কুছ হ্যাঁ, হম পানি ইস্তেমাল কর লেঙ্গে, আপ ইয়ে দেখে কি আগর তুমারা পানি আর নিচে চলা যায় যা তুমি ও মোটরস ভি ফেল হো যায় তো বতাও কন হ্যাঁ, ফমই তিকুম বিমা মইন, কন হ্যাঁ যে তুমারা পানি উপর লায়েগা, ও আল্লাহ হি হ্যাঁ, তো উসকি নাশুকরি সে বচনা চাহিয়ে, যে কল মানে আপকে সামনে খুশি তৌর পে বাত কি থি উসকো জেহন মে রাখিয়ে, তো ইয়ে আসবাহা কি খবর জো হ্যাঁ গৌরন, ইয়ে আপ দেখেঙ্গে কি হালত নসব ইস্তেমাল হুয়া, ইস তরহ মানে আপকে সামনে যে আয়াত পড়ি হ্যায় ইসকি সূরা আলে ইমরান কি, ওয়াজকুরু নিয়মত আল্লাহি, আল্লাহ কি নিয়মত ইয়াদ করো, আলাইকুম জো উসনে তুম পর কি হ্যায়, ইজ কুনতুম, আব কানা ভি ইস্তেমাল হো গিয়া ইসমে, ইজ কুনতুম কানা সে জমা হাজির কা সিগা, ঠিক হ্যায়, ইজ কুনতুম জব তুম থে আদাআন, জব তুম দুশমন থে, আব কুনতুম কি খবর দেখে আদাআন হালত নসব মে ইস্তেমাল হুয়া, ফা আল্লাফা বাইনা কুলুবিকুম, আল্লাফা বাইনা কুলুবিকুম, ফির উসনে উলফা ডাল দি তুমারে দিলো কে দরমিয়ান, আব ইয়ে বাইনা জো নসব মে নজর আ রহা হ্যায় ইয়ে আপকা মফুল ফী কি এক্সাম্পল হ্যায়, উসনে তুমারে দিলো কে দরমিয়ান উলফত ডাল দি, ফির ফা আসবাহ তুম, আসবাহ সে গর্দান করে তো আপকা জো জমা হাজির কা সিখায়েগা মাজি মে, আসবাহ আসবাহা আসবাহু আসবাহত আসবাহতা আসবাহনা আসবাহতা আসবাহতুমা আসবাহতুম, তুম হো গে ফা আসবাহ তুম, ফির তুম হো গে বি নেমতি হি, উসকি নেমত কে সাথ ক্যা হো গে, আব জো খবর আয়েগি ও হালত নসব মে আয়েগি, ইখওয়ানন ভাই ভাই, ফির তুম ভাই ভাই হো গে, ইখওয়ানন হালত নসব মে, ফির আগে আপ দেখে ওয়া কুনতুম আলা শাফা হুফরাতি মিনান নার, আব ইয়াহ পর আলা জব চুকে লাগ গিয়া ইসলিয়ে ও জো হ্যায় উসকি নসব খতম হো জায়েগি, তো বহরহাল ইয়ে আপকো আসবাহ ইউসবিহু ইয়ে ভি আফআল নাকিসা মে সে মিলেগা, কুরআন মজীদ মে এক্সাম্পলস আয়েঙ্গি তো আপকে সামনে আ জায়েগা, নোট করনে ওয়ালি বাত ইয়ে হ্যায় কি ইসকি খবর হালত নসব মে হোগি, জল্লা ইয়ে ভি ফেলে নাকিস কে তৌর পে ইস্তেমাল হোতা হ্যায়, ইসকে বুনিয়াদি মানা হোতা হ্যায় দিন মে হোনা, ও সুবহ কে বক্ত হোনা ইয়ে দিন কে বক্ত হোনা, ফির মুজাররাদ হোনা কে মানা মে ইস্তেমাল হোতা হ্যায়, ঠিক হ্যায়, জল্লা আর ইসকা মুজারে ভি ইস্তেমাল হোতা হ্যায় বিলকুল ইয়ে জিল্লু, আর গর্দান আপ দোনো কর সকতে হ্যায় বিলকুল, আপ স্যাম্পল রখে ফররা ইয়া ফিররু, উসি তরিকে সে গর্দান হো জায়েগি ইসকে,
اس میں ایگزامپل آپ قرآن مجید میں ملے گی. دیکھیں با شین را مادہ باب تفیل میں استعمال کریں, بشرا یبشرو تبشیرن, خوشخبری دینا, ٹھیک ہے, خوشخبری دینا. اب جس کو خوشخبری دی جائے گی وہ ڈائریکٹ استعمال ہوگا, جس چیز کی خوشخبری دی جائے گی وہ با کے ساتھ استعمال ہوتا ہے, یہ اس کا فعل کا استعمال ہے. اب بشرا, اس نے خوشخبری دی, اس کا مجھول بنائے وہ کیا بنے گا, بشرا, اسے خوشخبری دی گئی, ٹھیک. اذا بشرا احدہم, جب ان میں سے کسی کو خوشخبری دی جاتی ہے, اب جس چیز کی خوشخبری دی جا رہی ہے وہ با کے ساتھ استعمال ہوگا, بالانسا, لڑکی کی, جب ان میں سے کسی کو لڑکی کی خوشخبری دی جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے, ذلا وجہ مسودن, وجہ چہرے کو کہتے ہیں, تو اس کا چہرہ کالا پڑ جاتا ہے, سیاہ پڑ جاتا ہے, سیاہ ہو جاتا ہے. اب اضافہ کے لیے جیسے ہم ترجمہ کر رہے ہیں ہو جاتا ہے, تو اس کا چہرہ سیاہ ہو گیا, یعنی بالکل آپ دیکھیں گے کہ اس دور میں تو تھا ہی تھا یہ, لیکن بالکل یہ آیت ایک زندہ آیت ہے, آج بھی یہی ہوتا ہے. یعنی بیٹے کی پیدائش پہ انسان جو ہے خوشیاں مناتا ہے, لیکن جیسے پتہ چلتا ہے بیٹی ہوئی ہے تو بالکل چہرے پہ جیسے سیاہی, کالا ہو گیا چہرہ. تو ذلہ وجہہ مسودن, اب یہ ذلہ کا اسم ہو گیا وجہہ, اور یہ مسودن اس کی خبر ہو گئی. اس میں ایک ہے ما زالا, زالا اور اس کا مضارع استعمال ہوتا ہے یہ زالو, ماضی کے ساتھ آپ کو ہوتا ہے ما استعمال ہوتا ہے, تو مضارع کے ساتھ کیا استعمال ہوگا, لا یزالو. زالا کے معنی کیا ہوں گے, وہ زائل ہوا. ما زالا کے معنی کیا ہوں گے, وہ زائل نہیں ہوا یعنی قائم رہا, ٹھیک ہے. پھر یہ قائم رہنا کے معنی میں استعمال ہوتا ہے, وہ قائم رہا. یزالو وہ زائل ہوگا, لا یزالو وہ زائل نہیں ہوگا یعنی قائم رہے گا, ٹھیک. قرآن مجید میں الفاظ آئے ہیں کہ لا یزالون یقاتلونکم, وہ تو تم سے جنگ کرتے رہیں گے, حتی یردوکم, یہاں تک کہ تمہیں لوٹا دیں, ان دینکم, تمہارے دین سے. وہ تو جو تم اسلام دشمن ہے وہ تم سے لڑتے رہیں گے. لا یزالون یقاتلونکم, تو یزالون یقاتلونکم, یہ آپ کو ایگزامپل قرآن مجید میں سے جو ایگزامپل کہیں کہیں آپ دیکھیں گے کہ یہ فعل استعمال ہوئے, یعنی کثرت سے استعمال ہوئے. زیادہ آپ کو جو ہے کانا اور لیسا ہی ملیں گے, لیکن چونکہ کہیں کوئی نہ کوئی ایگزامپل ہے تو اس حوالے سے میں آپ کے سامنے اس کو رکھنا چاہ رہا ہوں. اس کے بعد آخری فعل ما داما, یہ بھی ہمیشگی کے لیے استعمال ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ان معنی میں استعمال ہوتا ہے. لیسا کا مضارع استعمال نہیں ہوا تھا, ما داما کا بھی مضارع استعمال نہیں ہوتا. داما بالکل آپ گردان کریں گے کالا کے طور پہ, کالا کالا, کالو کالت, کالا تا کلنا, کلتا کلتما کلتم, اسی طرح داما داما, دامو دامت, دامتا دمنا, دمتا دمتما, دمتم دمتی, دمتما دمتنا, دمتو دمنا. اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے الفاظ جو ہیں سورہ مریم میں اگر آپ سامنے رکھیں تو یہ ایگزامپل آپ کے سامنے آ جائے گی کہ انہوں نے کہا تھا کہ اس نے مجھے وصیت کی ہے, اوسانی, اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے, اوسانی بالصلاتی والزکاتی, اس نے مجھے وصیت کی نماز کی اور زکوٰۃ کی, ما دمت حیا, جب تک میں زندہ رہوں. اب صرف دیکھیں کہ یہ داما سے واحد متکلم کا صیغہ آ رہا ہے, ما دمت, جب تک میں رہوں, حین. نوٹ کرنے والی چیز ہے کہ حین ورڈ جو ہے یہ آپ کا حالت نصب میں استعمال ہوا ہے, اس فعل ناقص کی خبر کے طور پہ استعمال ہوا. تو یہ افعال ناقصہ جو ہے قرآن مجید میں استعمال ہوئے, تو اس کی ایک ایک ایگزامپل میں نے دے دی. باقی ڈیٹیل جو عربی زبان میں ہیں وہ ساری آپ کے نوٹس میں موجود ہیں, وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ ہماری چھٹی کیٹیگری تھی. ساتویں کیٹیگری یہ دلچسپ ٹاپک ہے عربی زبان کا,
اس کا نام ہے حال. یہ وہ منصوب اسم ہے جو فعل کے واقع ہونے کے وقت فاعل، مفعول یا پھر دونوں ان کی حالت بیان کرتا ہے. اس پہ پوری توجہ آپ کی چاہوں گا. بہت دلچسپ یہ عربی زبان کا گرامر کا ٹاپک ہے. فعل جب واقع ہوا تو فاعل کیا کر رہا تھا، فعل جب واقع ہوا تو مفعول کی حالت کیا تھی، یا فعل کے واقع ہونے کے وقت فاعل اور مفعول دونوں کس حالت میں تھے، ان کی حالت بیان کرنے کے لیے عربی زبان میں اگر اسم استعمال ہو تو پہلی بات یہ کہ وہ حالت نصب میں استعمال ہوتا ہے اور اس کو حال کہتے ہیں. مثلا جاء زید، کیا ترجمہ ہوگا؟ زید آیا. اچھا، اب آپ زید کے آنے کے وقت اس کی حالت بیان کرنا چاہ رہے ہیں. آپ کہنا چاہ رہے ہیں اردو میں کہ زید ہنستے ہوئے آیا. اب یہ صبح کے وقت جو ہے یہ تو فعل کے واقع ہونے کا وقت بتا رہے ہیں نا، یہ تو آپ کا مفعول فی ہے. لیکن یہ ہے کہ اب اس کی حالت بیان کریں زید کس حالت میں آیا. زید آیا اس حالت میں کہ وہ ہنس رہا تھا. اب یہ پورا جملہ آپ بیان کرنا چاہتے ہیں کہ زید ہنستے ہوئے آیا، زید ہنستا ہوا آیا، زید آیا اس حالت میں کہ وہ ہنس رہا تھا. ان سارے جملوں کو آپ عربی زبان میں ایک ہی لفظ سے ادا کریں گے، حالت نصب میں لا کر ضاحکاً، زید ہنستا ہوا آیا. یہ ضاحکاً جو ہے یہ آپ کا حال ہے، اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس کی حالت بیان کر رہا ہے، فاعل کی. تو میں نے بتایا حال وہ منصوب اسم ہے جو فعل کے واقع ہونے کے وقت فاعل کی یا مفعول کی یا دونوں کی حالت بیان کرتا ہے. مفعول کی ایگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں، سورہ جمعہ سے ایگزامپل آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اذا رأوا تجارۃ، جب وہ دیکھتے ہیں کسی تجارت کو یا کسی کھیل کو، او لہواً، انفضوا الیہا، تو اس کی طرف چلے جاتے ہیں. وَتَرَكُوكَ قَائِمًا، اور ترا کا یترکو چھوڑ دینا، تَرَكُوكَ اور آپ کو چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ خطاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور آپ کو چھوڑ دیتے ہیں کس حالت میں، کھڑا ہوا، آپ کھڑے ہوتے ہیں اور وہ اپنے اس کی طرف چلے جاتے ہیں. تو یہاں پر کس کی حالت بیان کی جا رہی ہے؟ مفعول کی. یہ کی حالت ہو رہی ہے، ٹھیک ہے. اچھا، اب دونوں کی حالت کے لیے ایگزامپل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تکلم زید حامدا، کلام کرنا، زید نے حامد سے کلام کیا. راکبینی، راکب، راکبن، سوار ہونے والا. راکبن کا مصنعہ کیا ہوگا؟ راکبانی. راکبانی کی حالت نصب کیا ہوگی؟ راکبینی. یعنی کس حالت میں بات کی اس نے اس کے ساتھ؟ جب وہ دونوں سوار تھے. دونوں سواروں باتیں ہو سکتی ہیں، ہو سکتی ہیں. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا سڑک پہ اب دو گاڑیاں جا رہی ہوتی ہیں اور وہ دونوں آپس میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ جملہ آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ دونوں نے ایک دوسرے سے باتیں کی سواری کی حالت میں. کیسے کی؟ وہ پیچھے آپ ہارن دیتے رہیں، کوئی پرواہ نہیں، وہ باتیں ان کی جب تک مکمل نہیں ہوگی وہ اس وقت تک کراس نہیں کریں گے ایک دوسرے کو. تو تکلم زید حامدا راکبینی، تو یہ حالت نصب میں جو اس میں استعمال ہو رہا ہے یہ حال ہے. اس سے پہلی بات نوٹ کریں کہ جس کا حال بیان کیا جاتا ہے اس کو ذو الحال کہتے ہیں. جس کا حال بیان کیا جائے وہ ذو الحال کہلاتا ہے، ٹھیک. اور جو اسم حال بیان کر رہا ہے آپ اسے حال ہی کہیں گے. یہ دو چیزیں ہیں. یہ مقصد بتانے کا یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی مجھے بڑی امید ہے کہ آپ میں سے کچھ لوگ آگے نکلیں گے، اور جب وہ کم از کم اپنے مطالعے کی حد تک کی عربی گرامر کی دوسری جو بکس پڑھیں تو اس میں جو انہیں ٹرمز جب یہ ملیں تو اس وقت انہیں پریشانی نہ ہو. وہاں ہے کہ یہ ذو الحال ہے، تو وہاں پریشان ہو جائیں گے ذو الحال کیا بلا ہوتی ہے. تو یہ پتہ چلے گا جس کا حال بیان کیا جا رہا ہے وہ ذو الحال ہے. جیسے کہ پچھلی ایگزامپل میں زید
وہ ذوالحال تھا فاعل تھا، ٹھیک ہے، کا کی ضمیر جو تھی وہ ذوالحال کے طور پہ استعمال ہوئی، اور وہ دونوں جو تھے شروع میں فاعل اور مفعول وہ دونوں ذوالحال تھے. جس کا حال بیان کیا جائے وہ ذوالحال کہلاتا ہے، اور حال جو حال بیان کرتا ہے. ذوالحال عام طور پر معرفہ ہوتا ہے، جیسے ایگزامپلز میں آپ کے سامنے آ گیا، اور حال جو ہے یہ عام طور پر نکرہ ہوتا ہے. اس کے ایگزامپلز آپ نے دیکھا، ذاہقاً نکرہ استعمال کیا ہم نے، پھر قائماً نکرہ استعمال کیا، پھر راکی بینی نکرہ استعمال کیا. تو ذوالحال معرفہ اور حال آپ کا نکرہ ہوتا ہے. حال جو ہے وہ جنس اور عدد میں ذوالحال کے مطابق استعمال ہوتا ہے، جنس اور عدد میں. جا زیدن ذاہقاً، زید واحد تھا مذکر تھا اس لیے ذاہقاً لفظ استعمال ہوا، یعنی واحد اور مذکر. اگر ہوتا جات فاطمہ تو، فاطمہ آئی، تو پھر ہم ذاہقاً نہیں کہیں گے، پھر ہم ذاہقتاً کہیں گے، ہستی ہوئی آئی. ان جنس میں اور عدد میں آپ نے دیکھا دو کا ذکر تھا، تو راکی بینی ہم نے حالت نصب استعمال کی اس کی مصنع کے طور پہ، ٹھیک ہے. تو یہ دو تین اس کے بارے میں بنیادی چیزیں ہیں. اچھا، حال دو طریقے سے استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں. ایک تو آپ کے سامنے ایگزامپل آ گئی اس کی مفرد کی، یعنی وہ سنگل ورڈ کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے. ایگزامپل ساری اتنی بھی دی ہیں میں نے آپ کو مفرد کی دی ہیں. جب مفرد کے طور پہ استعمال ہوگا تو حالت نصب میں استعمال ہوگا سمپلی. لیکن حال جو ہے بعض اوقات جملے کے طور پہ بھی استعمال ہوتا ہے، پورا کا پورا جملہ حال بیان کر رہا ہوتا ہے، اور پھر جملہ بھی فردن اسمیہ بھی ہو سکتا ہے اور فعلیہ بھی ہو سکتا ہے. مفرد کی ایگزامپلز میں نے آپ کو دے دی. جب حال جملے کے طور پہ استعمال ہوگا تو دو صورتیں ہو سکتی ہیں، اسمیہ یا فعلیہ. جب حال جملے کے طور پہ استعمال ہوتا ہے تو پھر ایک رابط جوڑنے والا وہ ضروری ہوتا ہے، جو ذوالحال کے ساتھ جوڑ دیتا ہے اس کو. وہ رابط جو ہے، رابط رابطہ کرنے والا جوڑنے والا، وہ رابط یا تو ضمیر ہو سکتی ہے یا پھر واؤ ہو سکتا ہے، یا پھر دونوں ہی ہو سکتے ہیں. یہ آپ کو لازمی ملے گا. ایگزامپل میں دیکھیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، آپ خود مجھے بتائیں گے کہ یہاں پر کون سا رابط ہے اور وہ کس طور پہ استعمال ہوا ہے. لا تقرب الصلاۃ، تم نماز کے قریب مت جاؤ. یہ پورا پڑھنا ہے اس کو، اتنا حکم یہ مکمل نہیں ہے. لا تقرب الصلاۃ، تم نماز کے قریب مت جاؤ. وَأَنْتُمْ سُكَارَى، اب یہ دیکھیں آپ، وَأَنْتُمْ سُكَارَى، تم نشے کی حالت میں ہو، اس حال میں کہ تم نشے میں ہو. یہ نشے کی حالت میں نماز کے قریب مت جاؤ. اور پھر آگے دیکھیں گے آپ، وَلَا جُنُوبًا، اب وہ جُنُوبًا مفرد کے طور پہ استعمال ہوئے، اور نہ ہی جنابت کی حالت میں، ٹھیک ہے. تو یہ آپ دیکھیں کہ یہ واؤ جو استعمال ہوا ہے یہ وہ رابط ہے. اب یہ انتم سکارا جملہ یہ حال کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے اور جملہ اسمیہ، اور یہ واؤ جو ہے یہ رابط. اس لیے یہ واؤ جو ہے، ایک گرامر کی اصطلاح آپ کو اور بھی بتاتا چلوں، یہ واؤ جو ہے یہ واؤ حالیہ کہلاتا ہے. گرامر کی اصطلاح میں واؤ حالیہ، واؤ بہت سارے آپ نے پڑھے ہیں، واؤ عاطفہ پڑھا، واؤ قسمیہ پڑھا، تو ایک واؤ اور نوٹ کر لیں، یہ واؤ حالیہ. یہ حال بیان کرنے کے لیے واؤ استعمال کیا جاتا ہے، اکثر جگہ پہ آپ کو ملے گا. جب مفرد اسم ہوگا تو وہ حالت نصب میں استعمال ہوگا، لیکن جب جملے کے طور پہ آئے گا تو پھر آپ نے اس جملے کو حالت نصب میں نہیں ڈھونڈنا، وہ جملہ پورا کا پورا ایز اے حال استعمال ہو رہا ہے، یہ واؤ حالیہ کے طور پہ. واؤ اور ساتھ ضمیر بھی آپ دیکھ رہے ہیں، یہ دونوں کی ایگزامپل آ گئی. ضمیر، خالی ضمیر کی ایگزامپل وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، سورہ یوسف کی بہترین ایگزامپل ہے وہ. حضرت یوسف علیہ السلام کو جب وہ کنویں میں انہوں نے پھینک دیا تھا، تو جو شام کو وہ اپنے والد کے پاس آئے ہیں تو وہاں قرآن مجید نے جو الفاظ نقل کیے ہیں،
وجاؤوا اباهم عشاء. دیکھیں وہ آئے اور وہ آئے اباہم اپنے والد کے پاس عشاء شام کے وقت. اب یہ عشاء آپ کا مفعول فی. اب اس میں دیکھیں الف نہیں لگے گا اس لیے کہ حمزہ پر ختم ہو رہا ہے, حمزہ سے پہلے الف ہے تو عارض نصب میں الف نہیں لگے گا, یہ شروع شروع والی باتیں ہیں. اور یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں جاؤ میں نے الف نہیں ڈالا, یہ قرآن مجید کا رسم الخط ہے. ماضی کے ہر جمع کے صیغے میں ایک الف آپ کو ملے گا, اس میں میں تفصیل سے بات کر چکا ہوں کہ عربی زبان میں یہاں پر الف نہ لکھنا غلطی ہے, قرآن مجید میں یہاں پر الف لکھنا غلطی ہے. یہ قرآن مجید کا اپنا رسم الخط ہے. وہ جاؤ اباہم عشان, اور وہ آئے اپنے والد کے پاس رات کے وقت. یب کونا کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ روتے ہوئے. کس حالت میں آئے؟ اس حال میں کہ وہ رو رہے تھے. اب یہ روتے ہوئے یا اس حالت میں اس کو بیان کرنے کے لیے آپ دیکھیں کہ مضارع استعمال ہوا, جملہ فعلیہ ہو گیا. تو حال کی ایگزامپل جملہ اسمیہ کی وہ آپ کے سامنے آ گئی تھی وانتم سکارا, اور جملہ فعلیہ کی ایگزامپل آ گئی یہ یب کونا. اس میں آپ کو واؤ اور ضمیر مل گیا تھا رابط کے طور پر, اور یہاں پر آپ دیکھیں گے یبکونا میں جو ضمیر چھپی ہوئی ہے ہم کی ضمیر وہ رابط کا کام کر رہی ہے. تو اس طرح کی ایگزامپلز آپ کو قرآن مجید میں ملیں گے. جی ایک ایک لفظ کا ساتھ ساتھ کریں, ترجمہ کریں ساتھ ساتھ. ولادت کا کو بھی ہٹا دیں تو پیچھے کیا بچا؟ ولادت. ولادت سیہا کون سا مل رہا ہے آپ کو؟ واحد مونس غائب کا. ولادا ولادا ولادو ولادت. ولادا یلدو کیا معنی ہوتے ہیں؟ ٹو گیو برتھ, ٹھیک ہے, پیدا کرنا. ولادت اس نے پیدا کیا, اس نے جنا کا تجھے, اس نے تجھے جنا. اب ظاہر بات ہے مونس کا ہی فعل ہے, اس کو ظاہر آگے کیا جا رہا ہے. ولادت کا امو کا, اب یہ فائل ظاہر ہو گیا. ولادت کا امو کا, تیری ماں نے تجھے پیدا کیا. باقین بقا یبکی با کاف یا مادہ, بقا یبکی رونا کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. باقین روتے ہوئے, یہ کس کا حال ہے؟ کا ذہن میں رکھے گا, یعنی اس حال میں کہ تو رو رہا تھا. ولدت کا امو کا باقین, تیری ماں نے تجھے پیدا کیا جنا اس حال میں کہ تو رو رہا تھا. ون ناسو حولا کا, اور لوگ حولا کا تیرے ارد گرد, تیرے ارد گرد جو لوگ تھے. اب یہ حولا حالت نصب میں استعمال ہوئے تو مفعول فی ظرف کے طور پہ استعمال ہوا ہے. ون ناسو حولا کا, اور لوگ تیرے ارد گرد. زاہکون, زاہکا یزہکو ہنسنا خوش ہونا کے معنی میں استعمال ہوتا ہے, اور لوگ تیرے ارد گرد جو تھے وہ خوش تھے ہنس رہے تھے. بالکل ایک نقشہ آپ کے سامنے ہوگا کہ بڑی خوشی منائی جاتی ہے, اور وہ ایک کیٹیگری سامنے آپ کے آ چکی ہے. ولدت کا امو کا باقین و ناسو حول کا زاہکون. اب کرنے والا کام کیا ہے؟ فعمل, فعمل کیا بنے گا؟ فعل امر سامنے رکھیں, عاملا یا عملو, اس سے فعل امر بنے اے مل. حمزۃ الوصل ہے فعمل, بس تو عمل کر. صالحن نیک, بس تو نیک عمل کر. ذہبا یذهبو جانا, تو جائے گا کی کیا عربی ہوگی؟ تذهبو. لتذهبا اس کا اثر دیکھ لیں, مزارے خفیف ہو گیا. لتذهبا تاکہ تو جائے. فعمل صالحن پس نیک عمل کر, تاکہ تو جائے. زاہکن ہستا ہوا. اب یہ بورڈ سے باہر ہو جائے گا اس لیے اس کا باقی حصہ میں نیچے لکھ رہا ہوں, شیر تو نہیں رہے گا لیکن یہ ہے کہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. ون ناسو حولک
باکون، اور لوگ تیرے ارد گرد جو ہیں وہ رو رہے ہیں. یعنی پکچر جو ہے وہ عام طور پہ اس کی الٹ ہی نظر آتی ہے کہ انسان جب دنیا سے جاتا ہے تو ہنستا ہوا نہیں جاتا، روتا ہوا ہی جاتا ہے. لیکن کیفیت یہ ہونی چاہیے انسان کی کہ تیری ماں نے جب تجھے پیدا کیا تو اس وقت حالت یہ تھی کہ تو رو رہا تھا اور لوگ تیرے ارد گرد خوش تھے. اب اس دنیا میں تو رہا ہے تو تو ایسا عمل کر، ایسا نیک عمل کر تاکہ تو ہنستا ہوا جائے اور جو لوگ تیرے ارد گرد ہوں وہ رو رہے ہیں. اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.